अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं बहुत खास और मुजरब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। ये वजीफा उन वालिदैन के लिए है, उन लोगों के लिए है जो अपने बच्चों की शादी के मसले से बेहद परेशान हैं। शादी या रिश्ता कहीं भी किसी वजह से ना हो रहा हो या होकर टूट जाए तो ऐसे हालात में आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें जो आज मैं आपको बताऊंगी। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है, कुरानी अमल है और कुरानी आयात, कुरानी सूरतें तो होती ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। अगर आप पूरी तवज्जो और यकीन से इस अमल को, इस वजीफे को करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपके बच्चों के रिश्ते हो जाएंगे, अच्छे घरानों में होंगे, अच्छे खानदान में होंगे। बस आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेगी और आपके बच्चों के लिए मुनासिब रिश्ते का बंदोबस्त हो जाएगा। जिस तरतीब से, जिस तरीका कार से मैं आपको वजीफा बताऊंगी, बिल्कुल इसी तरीके से आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। चंद दिन इस अमल को करने से इंशाअल्लाह आपके घर रिश्ते की खुशखबरी आ जाएगी या जिनकी शादियों में रुकावटें हैं उनकी शादियां हो जाएंगी। इस अमल को आपने पूरे यकीन से करना है, अल्लाह पे भरोसा रख के करना है। अल्लाह आपका भरोसा कभी नहीं टूटने देगा इंशाअल्लाह। वीडियो से अगर आप मुकम्मल मुस्तफीद होना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको जिस तरीके से वजीफा बताऊंगी उसी तरीके से आपने करना है। अगर आपने एक स्टेप भी स्किप कर दिया तो आपको वजीफे का फायदा नहीं होगा, इसलिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि फ्यूचर में हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। इसके अलावा मेरे फेसबुक पेज अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को जरूर लाइक कर दें। और अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो फेसबुक पे मुझसे राब्ता कर सकते हैं या वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपकी रहनुमाई जरूर करेंगे। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। अगर आपकी बेटी या बेटे का रिश्ता कहीं नहीं हो रहा या रिश्ता होकर टूट जाता है, शादी नहीं हो रही, तो वो वालिदैन इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। करना आपने ये है कि अपने मकसद को आपने जहन में रखना है। बेटी का नाम या बेटे का नाम आपने अपने जहन में रखना है। जिसका रिश्ता या शादी करनी है उसका नाम आपने अपने जहन में रखना है। और वालिदैन में से कोई एक इस अमल को कर सकता है, या माँ कर ले या बाप कर ले, दोनों में से कोई एक इस अमल को कर ले। करना आपने ये है कि नमाज इशा या नमाज तहज्जुद के बाद 2 रकत नवाफिल आपने अदा करने हैं। नवाफिल आपने इस तरह अदा करने हैं कि हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 7 मरतबा आपने सूरत इखलास पढ़नी है और फिर आपने रुकू सजूद चले जाना है। इसी तरतीब से आपने दूसरी रकत भी अदा करनी है। सलाम फेर के आपने उसी जगह बैठ जाना है और 1 मरतबा आपने सूरत यासीन पढ़नी है। जब आप यासीन मुकम्मल कर लें तो फिर आपने सजदे की हालत में सर रख के अल्लाह से खुसूसी दुआ मांगनी है। दुआ आपने निहायत आजिज़ी और इंकसारी से मांगनी है। अल्लाह के फजलो करम से इस अमल के करने से कहीं ना कहीं से रिश्ता आ जाएगा, अच्छे घरानों में रिश्ता होगा, बच्चों के नसीब खुल जाएंगे। बस आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो से करना है। और याद रखें, जब आपने वजीफा करने बैठना है, यानी नवाफिल अदा जब आपने करने हैं, तो बच्ची का नाम या बच्चे का नाम अपने जहन में रखकर इस अमल को करना है कि फलां बच्चे की नीयत से मैं इस
عمل کو کر رہی ہوں، مولا اس کام میں مجھے کامیابی و کامرانی عطا فرما۔ یہ نیت آپ نے کر لینی ہے اور پھر نوافل ادا کرنے ہیں۔ نوافل ادا کرنے کے بعد ایک مرتبہ سورۃ یاسین پڑھنی ہے۔ سورۃ یاسین پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے، اس قرآنی سورت کی برکت سے اللہ پاک آپ کے بچوں کے مقدر کھول دے گا اور آپ کے بچوں کا رشتہ اعلیٰ اور اچھے گرانے میں ہوگا۔ اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ اب یہاں مسئلہ آ جاتا ہے خواتین کے خاص ایام کا، تو خاص ایام میں اس عمل کو چھوڑ دیں۔ فار ایگزامپل آپ نے 5 دن اس عمل کو کیا ہے، خاص ایام آ گئے ہیں تو آپ نے اس عمل کو چھوڑ دیا۔ جب پاک صاف ہو گئی تو دوبارہ اس عمل کو آپ نے شروع کر دینا ہے اور پہلے دن اگلے دنوں میں ایڈ ہوں گے، یعنی پہلے آپ نے 5 دن اس عمل کو کیا تھا، پاکیزگی حاصل کرنے کے بعد جب آپ اس عمل کو کریں گے تو وہ آپ کا 6واں دن ہوگا۔ اسی ترتیب سے آپ 21 دن تک اس عمل کو کر سکتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی سے اپنے بچوں کے رشتے کے لیے دعا کرنی ہے کہ مولا ہمارے بچوں کے مقدر کھول دے، ہمارے بچوں کے اچھے نصیب کر دے، اچھے گرانوں میں رشتہ ہو، اور مولا ہمیشہ وہ اپنے گھر میں خوش و آباد، خوش و خرم رہے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ کے بچوں پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا، اور جو کوئی بھی رشتہ دیکھنے آئے گا تو انشاءاللہ پسند کر کے جائے گا، بلکہ شادی بہت جلد ہوگی۔ جو والدین اپنے بچوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، شادیوں کی وجہ سے پریشان ہیں، وہ اس عمل کو لازم کریں۔ انشاءاللہ چند دن اس عمل کے کرنے سے آپ کے گھر میں رشتہ آ جائے گا۔ لیکن یاد رکھیں عمل آپ نے 21 دن تک مسلسل کرنا ہے۔ 21 دن کے درمیان اگر رشتہ آ بھی جائے تو کوئی بات نہیں، آپ نے وظیفے کو 21 دن تک کرنا ہے۔ 21 دن کے عمل سے انشاءاللہ آپ کے بچوں کی پوری زندگی سنور سکتی ہے، آپ کے بچے پوری زندگی کے لیے آباد ہو سکتے ہیں۔ والدین کی دعائیں بچوں کے لیے بہت ضروری ہیں۔ دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں اور والدین کی دعائیں بہت جلد اثر کرتی ہیں، اس لیے اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں۔ اب میں آپ کو اس سورت مبارک کے شان نزول و فضیلتیں بتاتی ہوں۔ اللہ پاک کی نازل کردہ کتاب قرآن مجید شفا کا انمول سر چشمہ ہے اور قرآن پاک کی تلاوت سراسر ہدایت اور مشکلات کے لیے طاقتور ثابت ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں موجود مختلف سورتوں کی حیثیت فضیلت کا اندازہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان سے بخوبی ہو جاتا ہے۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر شے کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن پاک کا دل سورت یاسین ہے، اور جس نے سورت یاسین کو پڑھا اس کو اس کے پڑھنے کے بدلے میں 10 قرآن پاک کا ثواب دیا جائے گا۔ اسی طرح ام المؤمنین حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن پاک میں ایک ایسی سورت ہے جو اللہ کے نزدیک بہت عظمت والی سورت ہے، جو اسے پڑھے گا اللہ پاک اس کی ہر دعا کو قبول کرے گا۔ اس سورت کے پڑھنے والے کی ہر شفاعت قبول کی جائے گی، اور اس عظمت والی سورت کا نام سورت یاسین ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رات کو سورت یاسین پڑھی اور اسی حالت میں صبح کرے گا کہ وہ بخشا ہوا ہوگا۔ اسی طرح حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جس شخص نے سورت یاسین کو اللہ کے لیے پڑھا اس کو بخش دیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری یہ تمنا ہے کہ سورت یاسین ہر امتی کے دل میں ہو۔ اس سورت مبارک بے شمار فوائد اور فضیلتیں ہیں جن کو بیان کرنا انسانی طاقت سے باہر ہے۔ آج میں نے آپ کو جو عمل بتایا ہے، جو وظیفہ بتایا ہے، وہ قرآنی عمل ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سورت مبارک کی بہت زیادہ فضیلتیں بیان کی ہیں، اور میں نے احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق آپ کو آج کا وظیفہ بتایا ہے۔ اس لیے آج کا وظیفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے، قرآنی عمل ہے۔ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ بفضل خدا آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، تمام بگڑے کام سلجھ جائیں گے۔ اس لیے آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے۔
آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔